السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بعض دفعہ آواز خراب ہو جاتی ہے، بیٹھ جاتی ہے گرم سرد پانی پینے سے یا کسی اور وجہ سے، زکام کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ آواز بیٹھ جاتی ہے۔ بعض دفعہ گلے میں درد ہوتی ہے، بعض دفعہ گلے میں درد نہیں ہوتی، تو اس کے لیے ہومیوپیتھک میں بہت اچھی ایک دوائی ہے، دوائی کا نام ہے کاسٹیکم۔ یہ 200 طاقت کی لینی ہے آپ نے، اور دن میں ایک مرتبہ صبح کے وقت خالی پیٹ آپ نے یہ لینی ہے، صرف ایک قطرہ۔ 2-3 دن آپ لیں، انشاءاللہ امید ہے آپ کا گلا ٹھیک ہو جائے گا۔ مستقل نہیں لینی، کسی کو یہ مسئلہ ہو تو اس کو آپ دے سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔